السلام علیکم، دعا خانہ حکیم عبدالرحمٰن صابری میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم آپ کو اپنی ایک پروڈکٹ کے بارے میں بتائیں گے جس کے استعمال کرنے سے آپ بہت زیادہ فائدے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں اگر آپ طرح طرح کی چیزیں یوز کر چکے ہیں اور اس میں آپ کو کوئی بینیفٹ نہیں ملا، اور یہ جو چیزیں ہوں گی یہ قدرت کے انمول تحفے ہیں، جڑی بوٹیاں ہیں جو اس کے اندر یوز کی گئی ہوئی ہیں، اور ان کا جو سب سے بڑے فائدے آپ کو یہ ملیں گے جو کسی اور پروڈکٹ میں نہیں ملیں گے ان کے استعمال کرنے سے۔ پہلے نمبر پہ اسے شوگر والے مریض بھی یوز کر سکتے ہیں، بلڈ پریشر ہائی والے بھی مریض یوز کر سکتے ہیں، اور جن کی دل کی دھڑکن وغیرہ تیز رہتی ہیں، معدے میں گیس وغیرہ رہتی ہے، وہ بھی لوگ یوز کر سکتے ہیں۔ اتنی اچھی اور بہترین چیزیں بنائی ہیں ہم نے، اسے آپ ویڈنگ کورس بھی بول سکتے ہیں، شادی کورس بھی بول سکتے ہیں، اور یہ اس کے اندر جتنی چیزیں ڈالی گئی ہیں یہ ساری کی ساری ہربل اور پیور دیسی ہیں۔ اور میں آپ کو جو اس پروڈکٹ کے بارے میں اپنی بتاؤں گا وہ 100% طور پر آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ اتنا فائدہ دے گی۔ اس میں سب سے پہلے نمبر پہ جو اس کی خاص خصوصیات ہے اس کے اندر، وہ یہ ہے کہ اس کے استعمال کرنے سے آپ کا معدہ اگر خراب ہے تو معدے کو درست کرے گی یہ چیز جو ہماری ہوگی، اتنی اچھی ہے۔ کیونکہ بعض لوگوں کا ایسا ہوتا ہے کہ جن کا معدہ خراب رہتا ہے، کھانا صحیح طریقے سے ہضم نہیں ہوتا، بھوک صحیح طریقے سے نہیں لگتی، بھوک بھی اچھے طریقے سے لگائے گی، کھانے کو بھی اچھے طریقے کے ساتھ ہضم کرے گی، جسمانی اگر آپ کی کمزوری ہے تو اس کو بھی دور کرے گی، ویکنس کو بھی دور کرے گی، اور اسے آپ کو معدہ بھی درست رکھے گی، جگر کو درست رکھے گی، دل کو بھی درست رکھے گی، اور ایسی چیز آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی۔ اگر آپ ایسی چیزیں یوز کرتے ہیں تو اس میں بعض چیزیں ایسی آپ کو مل جاتی ہیں جس کے استعمال کرنے سے آپ کی دل کی جو دھڑکن ہوتی ہے وہ تیز رہنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد آپ کا معدہ درست نہیں رہتا۔ لیکن اس میں یہ ساری کوالٹیاں موجود ہوں گی کہ آپ کے معدے کو بھی درست رکھے گی، دل کو بھی درست رکھے گی، اور جگر کو بھی درست رکھے گی۔ تو اس کے بعد آ جاتا ہے اس کے بینیفٹس آپ کو کیا ملتے ہیں، اور اس کے اندر کون کون سی جڑی بوٹیاں ہیں۔ اس کے اندر سب سے اچھی جڑی بوٹیاں جو اعلیٰ کوالٹی کی ہیں، وی آئی پی کوالٹی کی ہیں، وہ اس کے اندر ڈالی ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس کے استعمال کرنے سے آپ کو جتنی مرضی ویکنس ہے، کمزوری ہے آپ کے پوشیدہ امراض کی، جتنی بھی ہے اس کو ہینڈل کرے گی۔ نفس کی کمزوری کو، ٹیڑھے پن کو دور کرنے کے لیے یہ جو ہمارا آئل ہے یہ بہت ہی بیسٹ اور لاجواب آئل ہے، یہ آپ کی ساری کمزوری کو دور کرنے کے لیے نفس کی بڑا اچھا کارآمد ہوگا۔ اس کے بعد ہمارا یہ صفوف آ جائے گا، یہ جو صفوف ہوگا یہ آپ کی منی کو گاڑھا کرنے کے لیے، طاقت دینے کے لیے بہت ہی مفید رزلٹ دے گا۔ یہ جو ہماری مجون ہے اس کے ایک مجون کے آپ کو 6 سے 7 فائدے ملتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ اس کا جو آپ کو بیسٹ فائدہ ملتا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے معدے جگر دل کو درست رکھتی ہیں۔ دوسرے نمبر پہ آپ کو انتشار پیدا کرتی ہے، سختی پیدا کرتی ہے، بے پناہ۔ اس کے بعد آپ کی اعصابی کمزوری کو دور کرتی ہے، جسم کے اندر کسی قسم کی بھی آپ کی اعصابی کمزوری ہے وہ ختم کرے گی انشاءاللہ تعالی، اور 100% ختم کرے گی۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آپ کی جسم کے اندر تھکاوٹ کے رہنا، سستی کے رہنا، اس کو ختم کرے گی۔ ٹائمنگ کو بڑھانے کے لیے یہ آپ کو بڑا اچھا اور لاجواب رزلٹ دے گی، لمبی ٹائمنگ کے لیے آپ کو یہ سارے فائدے اس کے اندر موجود ہیں جو آپ کو ملیں گے، اور آپ کی ٹائمنگ کو بھی بڑھائے گی، 100% طور پر بڑھائے گی۔ اور اس نسخے کو یعنی اس پروڈکٹ کو ہماری آپ لازمی یوز کریں، ویڈنگ کورس کو، شادی کورس کو، اگر آپ کو طرح طرح کے مسئلے ہیں تو ان سارے مسئلوں کا حل ان 3 چیزوں کے اندر موجود ہے۔ آپ اسے لازمی یوز کریں اور اس سے فائدے حاصل کریں، اور مزید بہترین اور اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔